جے کریں قوم جو سپاہی اے سالار تھن چاہے تو تو قوم جے سپاہی اے سالار کے بنجی تیر کمان ہلانے دی سکھے اٹھنی پوندی ان کے گھوڑے جی سواری جی سکھا اٹھنی پوندی ان کے حالات کے حساب سے وقت دے گھرجن انتقادان کے مطابق ان کے دیسی ہتھیار ہلان جی سکھا اٹھنی پوندی تڑے ہوں سپاہی جو کردار ادا کرے سکے تو تڑے ہوں سالار جو کردار ادا کرے سکے تو چلو ہکڑو مرد مجاہد جو کردار ادا کرے سکے تو آؤں سپاہی سپاہی ہاں آؤں سالار ہاں آؤں جنگجو ہاں آؤں دنیا دے اندر طاغوتی شیطانی حکومت انسان نبرت آزما تھن دے لائے انہوں سے ویڑھان دے لائے کمر بست آیا چاک چوبت آیا لیکن مکہ حلان گلے لے بنے تھی چھے یہ مانو چھا سپاہی جو کردار ادا کرنے یہ مانو چھا سالاری جو کردار ادا کرنے ایڑے نمونے سا وہ نوجوان چاہے تو تاؤں پنجے نظرے میں فکر کے آؤں پنجے علمی دولت کے بین نوجوانن تائیں بین قومن تائیں پہنچایا تو انہ کے تحریر جی مہارت حاصل کرنی پندی انہ کے پنجے لٹریچر تیار کرنو پندو اوپنے لٹریچر کے ذریعے وہ دنیا تے پنجو پیغام پہنچائیں گے پر اس فقط لٹریچر ساں قوموں تنے ویجے کونیں گیوں اترو جد کونیں گیوں جیترو تو ایکڑو مجموں گھن کرے ایکڑو میڑا کو گھن کرے ہزارن جے مجموں ہزارن جو مجموں ہوں جے لکھن جو مجموع ہوں جائے پر جے کو پنجو موقف پنجو نظری و فکر این پنجو مشن تو زبان جے نوکسان کلام کلام جے روانگی سان زبان جے شاستگی سان زبان جے مٹھاس سان زبان جے سلاست سان زبان جے طلاقت سان جو کو پیش کرنے تو لکھن جے مجموع کے تو گھنٹے جے اندر چند گھڑن جے اندر اے لکھن جے مانن جے سوچ فکر کے تبدیل کرے تو ملک جے اندر انقلاب برپا کر سکے انجے کرے جمیں طلباء اسلام ان ملک جے اندر اسلام آباد کا مرشی کرے ملک جے مختلف ادارن میں پریس کلبر میں جم خانن میں ایڑے قسمہ جا تقریری مقابلہ تربیتی کنونشن جے نالے سان منعقد کرے نوجوانن جتے سکھا دے رہی ہے نوجوان شاگردن جے حوصلہ افزائی کرے رہی ہے این یا مل بڑھن جے لائے بے پہلوان کے دسن جے لائے انہیں جی سکھا وٹھنی پندی انہیں جی تربیت حاصل کرنی پندی تلے ہیں تو کہے کس نے کہے پہلوان سے مل بڑی سکن تو آؤں چاہیوں تھا دنیا جی اندر انقلاب اچھے ملک جی اندر انقلاب اچھے لیکن ان انقلاب جی دنیا دی چیزن ماں جکا تعلیم ہے تربیت ہے ان کا جے کہ نسان جو نوجوان محروم ہوں دو وانجھل ہوں دو تو کیا گیا نکل سکے عزیزان گرامی
یاد رکھو یہ تقریری مسابقت مقابلہ ان دی مہارت حاصل کرن یا بھی سنت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یا بھی نبی دی سنت ہے پیغمبر دی سنت ہے 124,000 پیغمبر نبی رسول دے کے آیا وہ وقت دا خطیب ہا وقت دا خطیب ہا جن اللہ دے دنل پروگرام کے اللہ دے دنل فکر کے اللہ دے دنل دعوت کے پنجن قومن میں پیش کیو تو اللہ تعالیٰ انہوں میں گالان جی صلاحیت پیدا کیا ان کے قوت کلامی سے نوازے ہو ان کے قوت بیانی سے نوازے ہو تلے ہو قومن جی رہنمائی رہبری کرے سجا تلے ہو بھٹکل ایم بگل قومن کے راہ راستے آنے سجا تلے ہو جاہل قومن کے علم جے رزیور سان آراست کرے سجا مزین کرے سجا سب کا پیری تو خطیب اعظم وہ تمام سانجا آقا انعامدار محبوب مدنی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے سانجن پیغمبر انقلاب ہا سب کا بڑے میں بڑے دنیا کے اندر ایں تھوڑے وقت میں تھوڑے عرصے میں جے کریں اسلامی انقلاب آندو ہے تو پیغمبر انقلاب حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ذات گرامی آندو ہے ایں سانجن فرمایو انا خطیب الانبیاء آؤں نبین جو خطیب ہے یا نبین جو خطیب خطاب کے اندر نبی جو بھی سردار خطاب کے اندر بیان کے اندر تمام کائنات جو سردار اچھی کرے بڑھئے تو این حضور علیہ السلام فرمائیو ان من البیان لسحرن کچھ بیان ایڑا ہوندان جن میں جادو جو اثر ہوندو ہے ننڈو مجموع ہو جے ولو مجموع ہو جے جنہیں تو میں دالان کی سایہ صلاحیت تجھے اندر قوت بیانی تجھے اندر تقریر جی جانی مہارت ای شائستگی ای شگفتی ہندی ہے تب تو تھوڑے ہی ٹائم میں ننڈو مجرم ہو جے وڈو مجرم ہو جے ای ان جگہ پر موقف پیش کرے ان کے پنجو شہدائی بنائی سکے ان کے پنجو ہم نواب بنائی سکے ان کے تو پنجے پروگرام جو قائل کرے سکے تو انجے کرے ہی جگہ تمہاں جی تربیتی نشستی رہی ہے تقریر مقابلے جے حوالے سا تو تمہاں پیغمبر انجے ان سنت کے زندے کرے رہی ہے تمہاں خوش نصیب ہے جن بھی قوم انجے اندر اڑے قسم جا قوت بیانی جا بلا ماہر ہیں جانوں مقرر ہا تو انہوں دنیا تے چھائل رہا دنیا تے قیادت تے سیادت سنبھالی مرانا تعالیٰ بخاری مرانا تعالیٰ شاہ بخاری کے رسو اللہ سے انہوں کے کلام میں قوت کلامی رنی ہی متقلم اسلام ہا مرانا بالکلام آزاد رحم اللہ تعالیٰ دی شخصیت کے رسو وہ تحریر جی اندر تقریر جی اندر اللہ تعالیٰ انہوں کے بلا جی صلاحیت نہیں ہی اڑے نمونے سا صحابہ جی اندر بھی اڑے قسم جا خطیب ہے این مقرر موجود ہا جے کے قوت کلامی جی ذریعے پنجے زبان جے جادو گری جی ذریعے قومن جی قسمت کے تبدیل کرے شندہ ہا انجے ظاہر باطن جی اندر انقلاب برپا کرے شندہ ہا انجے کرے تمہاں قیم جماع سا تعلق رکھو تمہاں قیم تنظیم سا تعلق رکھو تمہاں قیم تعلیم ادارہ جے اندر این درسگاہ جے اندر تعلیم حاصل کرے ہو لیکن تمہاں جے اندر کلان جی صلاحیت تحریر تقریر جی صلاحیت کو موجود ہو جن ضروری ہے وہ تمہاں جتے بھی ہوں دا چاہے تمہاں کہیں تجارتی کمپنی میں ہوں دا کہیں کمیونکیشن میں ہوں دا تا
تما کہ بھی میدان بھندا لیکن تما کہ تما جي زبان جيڪا آهي او سڀ کان مٿان رکندي تما کہ واجي قوت كلامي تما کہ سڀ کان مٿان رکندي ۽ قيادت تما جي حوالي هوندي امامت تما جي حوالي هوندي صدر تما جي حوالي هوندي پر لکھن جا جڏا آهيون ۽ لولائي ۽ مڏا هنداسي ۽ ڳالهائڻ جي صلاحيت ڪونه هوندي ته پوءِ گونگا آهن ۽ اهي گونجون ۽ مڏيون آهن ۽ لوليون قومون اهي ڪڏهن به جيڪي انقلاب برپا نٿا ڪري نٿيون ڪري سگهن هن جي ڪري جيڪي به ساٿي جيڪي ساٿي ۽ تقريري مقابلي ۾ حصو وٺي رهيا آهن ان کي چند آئون ۽ تقرير جي حوالي سان آخري ڳالهيون چئي ڪري پنجائي وٺندس هڪڙو ته ڳالهائڻ واري کي تقرير ڪرڻ واري کي پنهنجي موضوع تي پورو عبور حاصل هجي ان جي مڪمل نموني سان ٺيڪ ٺاڪ ان محنت ڪئي هجي ۽ تياري ڪئي هجي فقط لکیر جو فقیر نہ ہوجائے مکمل نمونے سان محنت کرے عبور حاصل کرے ان کا پوئے مجمع دے آڈو میدان میں اچن کا پوئے ایکڑو سبھی طور تے مانو کے گھبراہٹ محسوس ہوئی ایکڑو خوف محسوس ہوئی لیکن مقرر کے گلان والے کے کنفیوز تھن نہ آئے گلان والے یہ سمجھے تے ہتے بس آؤں جانا کو ہتے بیا سب جے کہن ہوئے کچھ بنا جانا مکھے ہن کے سمجھانو ہے سکھارنو ہے مکھے ہن کے بدھانو ہے مکھے ہن کے سمجھائے کرے ہن کے لینڈ جانو ہے ان سوچ جے تحت جڑا ہو اسٹیج تے ایندو ڈائس تے ایندو تو ہن میں گھبراہٹ ختم تھیندو پر گھبراہٹ ہوں اتنے والا مولی ویٹان اتنے والا لیکچرار ویٹان اتنے والا شولا بیان ویٹان ہاں ہی کنفیوژن جو شکار بنجی کرے جیکر میدان میں ایندو تو ان کے پیروں میں ڈکانی شروع تھی ویسے رفانی تھی ویسے گھبراہٹ تھی گالائے کون سی ان چیز کے مجھے ختم کروں بے نمبر ان گالان والے تھے لفظن جی چونڈ کرن کھپے جملن جی چونڈ کرن کھپے اے انہاں جملن اے لفظن کے صحیح استعمال کرن تے عبور ہو جس زیر زبر جے استعمال جی نہ خبر ہو جے کنے ماڻھو ڳالھائیں تو سٹھو آہے پر ان جملن دے استعمال جے خبر نہ ہوجن دے کرے سجو ان دے تقریر جو مزو پھٹی ویندے انے کرے ہکڑو تو سٹھن لفظن دی چونڈ سٹھن جملن دی چونڈ ہے اے ان دے اندر شائستگی ہو جائے مٹھاس ہو جائے اے ان دے زیر زبر کا ان دے معنی مطلب کا واقف ہو جائے جو کوئی مانو سنی سمجھی ان دے مطلب کا ان دے زیر زبر کا واقف تھی کرے جو کو گالائی دو تو ان کے کہ قسم دی ہچکچاہٹ ہچکچاہٹ اہم کے محسوس کر تھی کے نمبر تے ان مانو کے گالان دے اندر ان مانو کے گالان دے اندر گالان میں روانی کی ہوئی ایک لفظ گالائے وری بے کیاری کھنی وری ست دبا سوچے ان کا پو گالائیں دو تا ان مانو جے گالان میں مجموع بور تھی یہ مانو جو کو آئے یہ خطیبانہ انداز اختیار نہ کر سکے مبلغانہ انداز اختیار نہ کر سکے ان کے کرے گالانے میں جرت بھی ہوجائے روانگی بھی ہوجائے ائی کڑک دار آواز ہوجائے پنجے اندر بھی جذبو جترو ہوندو اوترو اگے مانن کے ویٹھن کے گزرن میں جذبو پیدا کندو ان کے پجو موقع پیش کرن سا موضوع پیش کرن سا مشن پروگرام پیش کرن سا او بس جو مجمع تو تھارے پیارے شہر ان جو مطلب یہ کون ہے تکرن مانگری وجی کر ریڈیو کرے داؤں کرے چیکو کرے نہ مطلب تو ان جے گرہن جے روانگی جرت ہمت حوصلہ ایں جذبہ موجود ہو جائے تا اگن کے بھی ہو جو کو ہے پن ہم نوا ایں پن قائل بنائی سے
ان جذبے جي تحت جي كن تمام پنجو اج تقرير مقابلے ۾ حصو وٺندا اسان کي اميد ان شاء الله تعالی ته تمام پنجي منزل مانيندا پنجي مقصد ۾ کامياب ويندا پر ياد رکو حضرت سائیں مولانا محمد سمر صاحب اسٹیج تي پهچي چڪا آهن ۽ انهن کي اسٽيج تي پهچڻ تي اسان بليڪار چئون ٿا ۽ سائن جو خير مقدم ڪريون ٿا. آخري ڳالهه، دنيا جي اندر ڪئي نظريان، دنيا جي اندر ڪئي سوچون، دنيا جي اندر ڪئي فڪرن، پر ياد رکو ان ۾ باطل فڪر، باطل نظريا بن، باطل سوچو بن. ایکڑا نظرا فکر سوچو وین جے کہ حق سچ تے بدلن، جے کہ حق سچ تے مبرین. پر یاد رکھو کوب نظریو، کوب فکر او تے سائیں قومن کے غلامی تھا آزادی نہ تو جارے سکے، قومن کے غلامی تھا آزادی نہ تو جارے سکے. قومن کے سندن گھر جے ڈڈی تے حق وٹھی نتھو رہی سکے، جے سائیں وہ نظر ۽ فکر ان روشنی وا اللہ جے رسول کان حاصل کئی ہن. جے کرے تماں سان کہم نظر کے اپنان کا پہری، کہم بھی فکر کے اپنان کا پہری، کہم بھی سوچ کے اپنان کا پہری، تمہاں کے جو ڈسنو پوندو تو ان نظر فکر میں اللہ جے رسول جے دین جی شریعت جی ہدایت جی روشنی کیتری، جتری گھنی روشنی ہوندی اوترو تہاں دنیا جے اندر پنجے مقصد میں کامیاب تھی سکو تھا ۽ آخرت کے اندر بھی تمہاں کے آج کو نجات چھٹکارو ملی سکے. ان جے کرے شاہ عبد الطیف بھٹائی رحم اللہ تعالی تمہاں سان کے یہی پیغام دینو، جو کو مو شعر پڑھو ان کے اندر یہی تمہاں سان کے پیغام آئے، تو پڑھو پڑھے جا سبق انن میں سور جو، پڑھو پڑھے جا سبق انن میں سور جو، تہمیں کتھے یو نظر فکر ہی سوچ جو ایو سا کتھے سبق حاصل کروں. حضرت بھٹائی رحمت اللہ علیہ آؤں جمع طلبہ اسلام جے سابق ادوان موجود ہے جمع طلبہ اسلام بلدہ کراچی جے جنرل سیکرٹری محترم جناب انجینئر اکبر شاہ ہاشمی صاحب کے اسٹیج اچھا تے بھلی کار چاہاں تھو سندن پرت پاک خیر مقدم کریاں تھو سندن نیادی تھورا تایوں جو ہنن نوجوان ہنن شاگردن دے اجتماع سے درخواست سے پنجو قیمتی وقت کری کرے تمہاں سان پہتن تو پنجو نظر فکر جے اندر روشنی اساں کے وٹھنی کتھاں کا، پڑھو پڑھے جا سبق انن میں سور جو، میم رکھ جا من میں الف تے آ گیا، میم رکھ جا من میں الف تے آ گیا. میم مراد پیغمبر انقلاب حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ذات گرامی. تو سبق نظر و فکر ہی سوچ جگہ دنیا میں انقلاب برپا کرے، جگہ قوم ان کے گھر جے دے ڈیتے حق وٹھی دے، جگہ امن آشتی جو پیغام دے جن جے در قوم ان جلائے، قوم ان جلائے امن سلامت جو پیغام ہو جائے، بھائی چارے اخوت جو پیغام ہو جائے جن جے اندر اللہ جے رسول جی محبت ہو جائے وہ محمدی انقلاب ہے، وہ اسلامی انقلاب ہے، وہ اللہ کے رسول جو دین شریعت اور انقلاب ہے. میم رکھ جا من میں الف تہ گیا اللہ کے رسول آرے قرآن و حدیث کی روشنی میں پنجے نظر جی روشنی حاصل کرے ان
کھا پو تما پنه منزل ماني سگو تا بي صورت ۾ تما غيرن ۽ تاغوتي ۽ شيطاني ۽ باطل ٽولن جي نظرن ۽ فڪرن ۽ سوچن جو شڪار بنجي ڪري تما قومن جي اندر ڪلام انقلاب نٿا آڻي سگو تما پنه قومن کي پنه نسلن کي پنه نوجوان کي پنه شاگردن کي انن باطل نظرن فڪرن ۽ سوچن جي ڪري غيرن جو غلام ٿو بنائي سگو تا لكن كلام ان کي اما آزادي نٿا ڏياري سگو كلام تما ان کي جو بچا منزل تائين پهچائي نٿا سگو اگيا ڇا فرمائي تميم رکھيا من ۾ الف تي اگيا چٽا چوري دا يا لات لطيف تي آخر ۾ شعر چي ڪري ام پني جڳهه وٺن سبق پڙھ پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کرم دنیا کی امامت کا وہ مارنا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله الجبار العظيم قاری عبدالجبار چاڑیو صاحب جيڪي تاں جي سامون مخصوص انداز ۾ تلاوت کلام پاک فرمائي رهيا ان کان پوءِ آئون نظم جي لاءِ دعوت ڏيان جناب حافظ جميل رحمان گندرو صاحب کي ته اهي اچن ۽ تاں جي سامون نظم پيش ڪن حافظ جميل رحمان گندرو صاحب نبی سونو سردار منجو محبوب نبی سونو سردار منجو محبوب نبی پاک اتم شاہ امم لوح قلم چائن جا قسم پان گھنی ویو اکھڑی تین سوہا سار پورا جہن جی صفت سانے اشر سرشار منجو محبوب نبی سونو سردار منجو محبوب نبی سونو سردار منجو محبوب نبی پاک اتم شاہ امم لوح قلم چائن جا قسم پان دھنی ویو اکھڑی تین زہا سار سورا جہن جی صفت سانے اثر شار منجو محبوب نبی سونو سردار منجو محبوب نبی منجو محبوب نبی پاک جبی وادی فتح جو مکی صادق و سردار امی حجت اسرار و یقین حجت اسرار و یقین شارح قرآن و مبین گل بے مصر چہرہ گلنار منجو محبوب نبی پاک جبی وادی فتح جو مکی صادق سردار امیر حجت اسرار یقین شارح قرآن و
تخمي مزر احسنات فخر سائر کائنات مخص عاشق فلکیات عجب جنجا کمالات جمالات نوالات خسالات چھو پھاڑ ہو گنجی نئے انوار منجو محبوب نبی سہنو سردار منجو محبوب نبی سہنو سردار منجو محبوب نبی سہنو سردار ماہی اے کفر او بدعت بتھیو انوار ہدایت و طریقت و شریعت بتھیو بحر اے رحمت اب اچن جن جو غنیمت سو مٹھو میر محمد آمنی آدا ماہی اے کفر او بدعت بتھیو انوار ہدایت و طریقت و شریعت بتھیو بحر اے جو گھر جو مد سمیتھا میر محمد و منی آدار مجھے سرور محسون علم بہر حلیون وطو گوھر محلون مبا جوھر و فنون حیاسین قلم نون تھیو رومت ہی چمن سارو خلزار منجو محبوب نبی سہنو سردار منجو محبوب نبی سہنو سردار بیا زیرو سحر سحر بیا زیرو سحر شمس و قمر ماہ منور و بحر حسن میں سردار سفر رحمت باران ابر ابر گلاب تیرا مہکتی مہکار منجو محبوب نبی سہنو سردار منجو محبوب نبی پاک اتم شاہ اپم لوہ جائیں جا قسم پان تھنی جو اٹھنی